السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. هر قسم دي حمد و ثناء اللہ وحدہ دی ذات واسطہ جو اس کائنات کا اکیلا مشکل کشا حاجت روا داتا دستگیر اولاد دین والا ہے. حضرات میں دو احادیث آپ بھائیوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو کہ ہمارے معاشرے میں ان کی بہت ضرورت ہے. ہمارے گھروں کے اندر ٹینشن مصیبت پریشانی اس قدر ہے کہ لوگ پریشان ہیں کہ کہیں کسی آدمی نے ہماری اوپر جادو کر دیا. لوگ شکوک و شبہات کے اندر ہیں. لیکن میرے بھائیوں میرے بزرگوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج تو 1400 سال پہلے اس مصیبت کا اس ٹینشن کا حل بھی دسیا ہے جو کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر ان چیزوں کا پتہ نہیں ہے.
اگر پتا ہے تو ان پر عمل نہیں. اگر مولانا صاحب قاری صاحب بتاتے ہیں تو ہم عمل نہیں کرتے. حضرات مختصر بات میں بیان کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی جس کا نام حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہما. ان کے خاوند نے جو کہ پہلے دور یا پہلے معاشرے کے اندر اور آج کے ہمارے معاشرے کے اندر یہ ہماری شریعت کے اندر جس طرح طلاق کا لفظ بولا جاتا ہے اسی طرح اگر کوئی آدمی کسی عورت کو یہ کہہ دیتا کہ تو میری ماں کی طرح ہے تو وہ عورت اپنے شوہر کے ہاں حرام ہو جاتی. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ حجاج بن یوسف کی قید کے اندر ہے. اور حجاج بن یوسف حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کو کہتا ہے کہ آج میں نے تمہیں قتل کر دیا ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ تو مجھے قتل نہیں کر سکتا. حجاج بن یوسف نے کہا کہ میں نے تمہیں قتل کر دینا ہے. اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ تو مجھے قتل نہیں کر سکتا. وجہ کیا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات پر عمل کیا. عمل کس قدر کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی بات بتائی اس پر عمل کیا. اور آج اگر کوئی خطیب یا کوئی عالم یا کوئی قاری صاحب کوئی کہہ دے کہ ہمارے امام الانبیاء امام الکبریاء علیہ السلام نے یہ فرمایا جمعہ پڑھ کے چلا جاتا ہے لیکن عمل نہیں کرتا نماز کا عمل نہیں کرتا. حضرات اگر تو روزہ ہے عمل نہیں کرتا. زکات ہے عمل نہیں کرتا. اسی طرح اگر صبح شام کے اذکار ہیں عمل نہیں کرتا. پھر حال کیا نکلتا ہے کہ جب انسان کے اوپر شیطان حاوی ہو جاتا ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ کسی نے میرے اوپر جادو کر دیا. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حجاج بن یوسف کی قید کے اندر ہے تو انہوں نے فرمایا تو مجھے قتل نہیں کر سکتا. حجاج بن یوسف حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف دوڑتا ہے. جب قریب آتا ہے پھر پیچھے کی طرف بھاگ جاتا ہے. دوبارہ بات کرنے لگتا ہے
اسی لیے میں دوڑتا ہوں پیچھے کی طرف کہ میں بچ جاؤں. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا بتائی. وہ دعا کون سی؟ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں بسم اللہ وہاں پہ دیر ہو گئی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر تشریف لائے. آگے دیکھا سیدہ جواریہ رضی اللہ تعالی عنہ مومنین کی ماں جان ماں کے اوپر بیٹھی ذکر و افکار کر رہی ہے. امام الانبیاء علیہ السلام نے پوچھا سیدہ جواریہ سے کہ تم کیا کر رہے ہو؟ فرمایا میں نے ذکر و اذکار کیا. صرف دو تین منٹ کی بات ہے, اس کے بعد میں انشاءاللہ قاری القرآن شاہ محمد فیض صاحب کو اگلا ان کا خطاب ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیوی سیدہ جواریہ سے پوچھا اور سیدہ جواریہ رضی اللہ تعالی عنہما نے بتایا کہ میں ذکر کر رہی ہوں. امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے صبح نماز کی بات صبح نماز کے بعد یہ دعا میں نے تین مرتبہ پڑھی ہے اور جتنا تم نے صبح سے لے کے اب تک جتنا ذکر و اذکار نماز اور اس کے اندر اشراق بھی آ جاتی ہے چشک بھی آ جاتی ہے اور ان دونوں کا ثواب حج اور عمرے کے برابر ہے. امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ میں نے دعا صبح تین مرتبہ پڑھی ہے اور مجھے اتنا ثواب ملا ہے. حضرات وہ دعا کون سی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ دعا ذکر کیا تو سیدہ جواریہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا اور امام الانبیاء علیہ السلام نے بتایا وہ کون سی دعا؟ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلمات. یہ دعا صبح پڑھی انشاءاللہ العزیز اس کا اجر و ثواب بہت ہے. اللہ کو دعا کرو جو سنا سنایا